مغرب کی اذان غروب کے کتنے منٹ کے بعد دینی چاہیے مصحف؟ لیکن اصل تو بنیادی ضابطہ یہ ہے کہ آپ کو جب یقین ہو جائے کہ غروب ہو چکا ہے، مغرب کا وقت شروع ہو چکا ہے، تو تاخیر نہیں کرنی چاہیے، بلا وجہ فوراً اذان دینی چاہیے. اور اگر یقین نہیں ہے، شک ہے، تو پھر ایک آدھ منٹ، دو منٹ، یعنی جب تک پوری طرح تسلی نہ ہو جائے تو اس وقت تک اذان جو ہے نہیں دینی چاہیے. بہت بہت شکریہ. اس کا تعلق قلبی اطمینان اور یقین سے ہے. اور اگر صحیح جنتری وہ کیلنڈر بنا ہوا ہے تو اس کے مطابق دینی چاہیے.